अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की इंटरेस्टिंग वीडियो, स्कूल और आंटी। ऐसे ही वक्त गुजरता रहा, स्कूल से घर और घर से खेल कूद। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें और आल पर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। एक दिन हम स्कूल में अपनी क्लास में बैठे थे। क्लास क्या थी, नीचे टाट बिछे होते थे। जिधर जिधर छाँव जाती उधर उधर हमारी क्लास घीसियाँ करती करती जाती। हमारे टीचर सर सफ्तर साहिब थे, जो कि शायद अभी तक कंवारे ही थे। शहरी बाबू होने की वजह से काफ़ी बन ठन कर रहते थे। हमारी क्लास में एक लड़का सगीर पढ़ता था। उसकी अम्मी आंटी फरहत स्कूल आई, मास्टर जी को सलाम किया। तब मास्टर जी ने मुझे आवाज़ दी, यासर जाओ कमरे से कुर्सी लेकर आओ। मैं भागा गया और कमरे से एक कुर्सी उठाकर ले आया, जिस पर आंटी फरहत बैठ गई। दोस्तों, आंटी फरहत का तारुफ करवाता चलूं। आंटी फरहत का खावन एक हादसे में फौत हो गया था और उनका एक ही बेटा था। उनके शोहर की वफ़ात के बाद आंटी फरहत की अम्मी उनको अपने पास हमारे गांव में ले आई थी। आंटी फरहत काफ़ी शरीफ और पर्दादार औरत थी। उन्होंने बड़ी सी चादर से अपना आप ढांक रखा था। चादर से ही चेहरे पर नकाब किया हुआ था। नकाब से उनकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें ही नज़र आ रही थीं। इनकी आंखें ही इनके बाकी हुस्न की तारीफ के लिए काफ़ी थी। जिसकी आंखें ही ऐसी हों कि जो भी उनको देखे तो बस इस झील में ऐसा डूबे कि किसी और चीज़ का उसे होश ना रहे। आंटी फरहत का कद 5 फीट 7 इंच था और बाकी का फिगर आगे चलकर बताऊंगा। आंटी फरहत आहिस्ता आहिस्ता मास्टर जी से पता नहीं क्या बातें कर रही थी। मैंने गौर किया कि मास्टर जी आंटी फरहत के साथ काफ़ी फ्री होने की कोशिश कर रहे हैं और उनसे बात करते हुए अपने मुंह के बड़े स्टाइल बना रहे हैं। तब मास्टर जी ने सगीर को आवाज़ दी कि अपना दस्ता लेकर आए। सगीर सर झुकाए अपना दस्ता लिए मास्टर जी और आंटी फरहत के पास जा पहुंचा। मास्टर जी ने दस्ता खोला और कुछ वर्क पलटने के बाद दस्ता आंटी फरहत की तरफ बढ़ा दिया। आंटी फरहत ने दस्ता देखा और फिर शर्मिंदा सी होकर अपने बेटे को घूरने लग गई। तब मास्टर जी ने मुझे आवाज़ दी कि यासर इधर आओ, मैं ज़रा ऑफिस में जा रहा हूँ, तुम क्लास का ध्यान रखो, कोई बच्चा शरारत ना करे। दोस्तों, मैं क्लास में सबसे लायक था। मेरा कद भी तकरीबन सब बच्चों से बड़ा था, इसलिए मैं क्लास में सबसे आगे बैठता था और मास्टर जी ने मुझे क्लास का मॉनिटर भी बना रखा था और मेरे साथ उसमें बैठी होती थी। मास्टर जी मुझे समझाकर उठे और आंटी फरहत और उनके बेटे को कमरे में बने ऑफिस की तरफ आने का कहा और ख़ुद ऑफिस की तरफ चल पड़े। और उनके जाते ही आंटी फरहत कुर्सी से उठी तो पीछे से चादर समेत की कुर्सी में फंसी हुई थी, जिसको उन्होंने बड़ी अदा से बाहर निकाला और अपने बेटे का हाथ पकड़कर मास्टर जी के पीछे पीछे चल पड़ी।
اور میں کلاس کی طرف منہ کر کے کھڑا ہو گیا۔ اب میرا منہ کمروں کی طرف تھا، جس کی ساری کلاس کی پیٹھ کمروں کی طرف تھی۔ کلاس کمروں کی مخالف سمت بیٹھتی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے صغیر کمرے سے نکلتا ہوا نظر آیا اور آ کر میرے پاس سے گزرنے لگا، تو میں نے اسے پوچھا، سنا خوب کلاس لگی ماسٹر جی اور آنٹی جی سے؟ تو شرمندہ سا ہو کر جا کر کلاس میں بیٹھ گیا۔ میں نے عظمیٰ کو اپنی جگہ کھڑا کیا اور کمروں کے پیچھے بنے ہوئے صرف نام کے واش روم کی طرف چل پڑا۔ دوستو، اسکول میں 2 ہی کمرے تھے۔ ایک کمرے کو تو جب میں نے دیکھا تالا ہی لگا ہوا تھا، جبکہ دوسرے آدھے کمرے میں پہلے آفس بنا ہوا تھا، جس میں ایک میز 2-3 کرسیاں پڑی تھیں، جبکہ کمرے کے دوسرے حصے میں ایک الماری لگا کر پارٹیشن کی گئی تھی اور اس کے پیچھے 2-4 پائیاں پڑی تھی جن پر اکثر ماسٹر جی آرام کرنے کے لیے لیٹ جاتے تھے۔ الماری کی سائڈ سے ایک 3 فٹ کی جگہ رکھی تھی، جس کے آگے دیوار اور الماری میں کیل ٹھونک کر رسی کے ساتھ پردہ لٹکایا ہوا تھا۔ میں واش روم کر کے واپس آنے کے لیے کمرے کے پیچھے بنی ہوئی کھڑکی کے پاس سے گزرنے لگا تو مجھے آنٹی فرحت کی آواز سنائی دی، جو ماسٹر جی سے کہہ رہی تھی کہ ماسٹر جی نہ کرو، تمہیں خدا کا واسطہ مجھے جانے دو، میں ایسی نہیں ہوں۔ مگر ماسٹر جی اسے تسلیاں دے رہے تھے کہ کچھ نہیں ہوتا، بس 2 منٹ کی بات ہے، کسی کو پتہ نہیں چلے گا۔ پھر آنٹی فرحت کی آواز آئی کہ نہیں ماسٹر جی، مجھے جانے دو، کسی نے دیکھ لیا تو میری پورے گاؤں میں بدنامی ہو جائے گی۔ میں نے جلدی سے کھڑکی میں جھانکنے کے لیے اوپر کی طرف جمپ لگایا، مگر کھڑکی میرے قد سے اونچی تھی، اس لیے میں اندر دیکھنے میں ناکام رہا۔ اچانک آنٹی فرحت کی چیخ سنائی دی۔ میں چیخ سن کر گھبرا گیا اور جلدی سے دبے پاؤں کمرے کے دروازے کی طرف دوڑا۔ میں نے دروازے کو آہستہ سے کھولا، کیونکہ مجھے یہ کنفرم ہو گیا تھا کہ ماسٹر جی دفتر والے حصہ میں نہیں ہیں، بلکہ دفتر کے پچھلے حصہ میں آنٹی فرحت کو لے گئے ہیں۔ مگر پھر بھی میں نے ڈرتے ڈرتے بڑی احتیاط سے دروازہ کھول کر اندر جھانکا تو میرا خیال بالکل درست نکلا۔ دفتر واقعی ہی خالی تھا۔ میں آہستہ آہستہ دبے پاؤں پنجوں پر چلتا ہوا کمرے میں داخل ہوا اور آہستہ سے دروازہ بند کر دیا اور پردے کے پاس جا پہنچا۔ میں نے جب تھوڑا سا پردہ ہٹا کر اندر جھانکا تو میرے تو پاؤں تلے سے زمین نکل گئی اور اندر کا منظر ہی میری سوچ کے برعکس تھا۔ اندر کا سین دیکھ کر تو میرے روکنڈے کھڑے ہو گئے۔ میں نے تو یہ سوچ کر اندر آیا تھا کہ پتہ نہیں ماسٹر جی اور فرحت آنٹی کی لڑائی ہو رہی ہے اور ماسٹر جی نے فرحت آنٹی کو مارا ہے، جس وجہ سے فرحت آنٹی کی چیخ نکلی تھی، مگر یہاں تو ساری فلم ہی الٹی تھی۔ آئی ہوپ سو یہ انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے دیے گئے لال سبسکرائب کے بٹن کو پریس کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔